अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अनवारे सहर सहरी ट्रांसमिशन के साथ हाजिर खिदमत हूँ। जो पहली वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हो रही है वह है इक़रा। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ो अपने रब के नाम से। जो इल्म का हवाला है, तालीम का हवाला है, वो आज कहीं मुश्किलात का शिकार है। ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे हमारे इस सूबे में, और शायद अगर मैं बात को बढ़ाऊं तो इस रीजन में भी तालीम का मयार जो है वो कहीं गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। इस सारी सूरत हाल पर आज हमने बात करने के लिए एक माहिर तालीम को भी ज़हमत दी है। आज मेरे साथ साथी मेज़बान हैं हमारे दोस्त, हमारे भाई सादिक लाखानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो सादिक लाखानी साहब, कैसे गुजर रहे हैं आपके रोज़े? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और आज के मेहमानों में जैसे मैंने जिक्र किया कि तालीम पर हम ख़ास तौर पे फोकस करके बात करेंगे, तो आज हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तालीम हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, मोहतरमा सना कुरैशी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मेरी टीम के जर्नल हैं, हरावल दस्ते के सरदार हैं, वंडर बॉय हमारे अमजद कुरैशी। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, सना भाभी हम कहें, इनका एक हवाला अमजद भाई के साथ अहलिया का है, और अमजद भाई जो है वो हमारे उन दोस्तों, उन मेहरबानों में शामिल हैं जो पहले दिन से हमारे साथ खड़े हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत सारा अच्छा काम किया है। तो उसमें यकीनन हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, तो यहाँ भाभी का ये शुक्रिया अदा करना भी ज़रूरी है। शुक्रिया भाभी जी। आज हमारे साथ हमारे कुछ नात खां भी माशाल्लाह तशरीफ़ लाए हैं। ये नात और मनक़बत खां उन हवालों में हैं जो आपको इस शहर में हर अच्छी नात की महफ़िल में, मनक़बत की महफ़िल में, नोहा ख़ानी की महफ़िल में आपको नज़र आते हैं। और अल्लाह ताला ने मेरे इन भाइयों को बहुत ही करम से नवाजा है, बहुत ही अच्छा गला अता फरमाया है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद कश्मीरी और सलीम मस्तान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बस शहजाद भाई जो भी गुफ्तगू करेंगे माइक में करेंगे ताकि हमारे सुनने वालों तक भी आपकी आवाज़ पहुँचे। तो गुफ्तगू का आगाज़ भाभी से ना कर लिया जाए? जी बिल्कुल ऐसे ही। तालीम के हवाले से, तालीम के हवाले से क्या जहन में आपके सवाल आता है? आप स्टार्ट लीजिए, भाभी से पूछें कि तालीम के इन्हितात की वजह क्या है। कि अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाभी, तालीम का आपको मालूम है कि बिल्कुल तालीम का तो यहाँ पर फुकदान हो चुका है, ठीक है ना। अच्छा, और ख़ास तौर पे हमारे सूबे में जो तालीम का मायार है वो भी आपके सामने है, ठीक है। तो आप इस बारे में क्या, इस पर कोई रोशनी डालें कि इसका किस तरह से इसको मतलब आगे मुस्तकबिल इसको बेहतरी की तरफ बेहतर किया जा सकता है, बेहतरी की तरफ ले जाया जा सकता है? इस पर आप ज़रूर रोशनी डालें प्लीज़। इसके लिए ये हम लोग यही कर सकते हैं कि हम उस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दें, क्योंकि हमारे मुल्क में तालीम बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। इसका ये कर सकते हैं हम कि अपने मतलब बच्चों को जो तालीम नहीं हासिल कर सकते उनके लिए हम कुछ ऐसी एक्टिविटी रखें, ऐसे उनको मतलब आगे लेकर आएँ कि वो तालीम हासिल कर सकें। जो पेरेंट्स अपने बच्चों को तालीम नहीं दिलवा पाते हैं, तो महंगाई की वजह से या किसी भी मतलब वजूहात की वजह से, तो हम चाहते हैं कि ऐसे बच्चे तालीम हासिल करें। जो लेबर चाइल्ड जो हैं बच्चे, उनके लिए भी हमें कुछ करना चाहिए। तालीम को हमें बहुत मतलब आम करना चाहिए, जो सही है, नहीं है आजकल हमारे दौर में। अच्छा भाभी, मेरे पास कुछ इत्तलात ये भी हैं कि चूंकि आप एक बाकायदा, आप दोनों एक स्कूलिंग सिस्टम रन करते हैं, और उसमें जो मेरे पास इत्तलात है वो ये है कि जो बच्चे फीस अदा करने के काबिल नहीं होते हैं, जिनके पेरेंट्स फीस अदा करने के काबिल नहीं होते हैं, आपके स्कूलिंग सिस्टम में उन बच्चों को मुफ्त तालीम भी दी जा रही है। क्या ऐसा ही है? जी बिल्कुल ऐसा ही है। थोड़ा सा इसमें और वजाहत करें थोड़ी। इसके लिए ये है कि मैंने एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, तैमूर मेमोरियल एजुकेशनल फाउंडेशन के नाम से, जिसमें मैं स्कूल में जो मेरे बच्चे हैं वह जो मतलब बिना फीस के पढ़ाई हासिल कर रहे हैं, तालीम हासिल कर रहे हैं, उनको मैं सपोर्ट करती हूँ। और इस सपोर्ट में मेरे दोनों बेटे जो बड़े हैं दुबई में होते हैं, वो भी मुझे सपोर्ट करते हैं इसमें, और मेरी बहुएं भी वहाँ से मुझे सपोर्ट करती हैं। तो ये है कि हम मतलब बच्चों को चाहते हैं कि सिर्फ हमारे ही स्कूल में नहीं, और भी दूसरे स्कूल हों जिनमें बच्चे पढ़ना चाहते हैं, तो हम उन्हें भी सपोर्ट करें। बिल्कुल सही है मंसूर भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब नोट कर रहे हैं भाभी की गुफ्तगू में कि पूरी फैमिली माशाल्लाह जो है वो
सोशल वर्किंग के अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। भाईजान इसीलिए तो मैंने कहा ना, ये हमारे जो वंडर बॉय हैं, नौजवान खिलाड़ी हमारा, ये अच्छा हौसला एक दूसरे से मिलता है। जिस वक्त मैंने ये सारा प्लान कर रहा था तो मुझे नहीं अंदाज़ा था कि कामरान चावला और अमजद कुरैशी नाम के ये दो मेरे ओपनिंग बैट्समैन जो हैं ये बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, और अल्लाह का बड़ा करम हुआ भाभी, हमने बहुत लोगों के लिए अच्छा किया। अमजद कुरैशी साहब, ये जो स्कूलिंग सिस्टम है ज़रा इसकी भी थोड़ी सी वजाहत करें, और अल्लाह आपका भला करे। ये कैसे जहन में आया कि जो बच्चे तालीम के लिए पैसे जिनके वालिदैन नहीं खर्च कर सकते उन्हें फ्री तालीम दी जाए? ये तो क्या वो जो एक माफिया का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है स्कूल के, ये तो आप बिल्कुल अगेंस्ट आप लोग चले गए। आपने तो बड़ा एक मुस्बत काम करके दिखा दिया, कैसे ख्याल आया? इसमें सर भाई ऐसा है कि मेरा एजुकेशन से ताल्लुक जो है वो 77 से है। जब मैं फर्स्ट ईयर में था, मेरी वालदा का स्कूल था तो मैं उनको वालदा को असिस्ट करता था। अरे वेरी गुड। तो स्कूल का कॉन्सेप्ट तो मेरे लिए बहुत पुराना है। इस वक्त जो सूरत हाल है, मैंने अभी हाल ही में जब ये कोविड के बाद की सूरत हाल आई तो एक स्कूल ऐसा था जो फ़ीसों के वजह से, माशी सूरत हाल की वजह से बच्चे वहाँ से माइनस हो गए थे। तो उस स्कूल को मैंने गोद लिया, और गोद लेके मैंने अपनी मिसिस को एक्टिविटी के तौर पे उनको दिया कि भाई आप इसको देखें। उसको गोद लेने के बाद उसमें बेशुमार बच्चे ऐसे थे जो फ़ीस की वजह से अपना नाम कटवा चुके थे। तो जब नाम कटवा चुके थे तो उन बच्चों को वापस बुलाया। वापस बुलाने के बाद मैंने वो स्कूल भी बेगम के हवाले किया और बच्चों को भी उनके हवाले किया, और उनको एक फाउंडेशन इनको एक तरतीब दे के दी कि भाई आप खुद भी और हम भी और दूसरे जहाँ आप जैसे यार दोस्त हैं किसी ना किसी से हम कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन करवाते हैं और लेते रहते हैं। तो उसमें वो अच्छा वो जो स्कूल है वो लियाकताबाद के इलाके में, लियाकताबाद एक पसमानदा इलाका है जी, मतलब यकीनन लोअर मिडिल क्लास है, माशी सूरत हाल से। तो वहाँ के लोगों को जब आप यकीन करेंगे, वहाँ के लोगों को हम जब सपोर्ट करते हैं तो एक दिली इत्मीनान कल्ब मिलता है, खुशी मिलती है। तो और फिर उसमें ज़ाहिर मेरे बच्चे बाहर हैं दोनों, तो वो ये छोटा बेटा है जिसके नाम पे है तैमूर, अल्लाह दुनिया में नहीं रहा वो। अच्छा, तो दो बेटे मेरे ऑलरेडी हैं जो, और फिर बोवे में हैं, तो वो सब पूरा सपोर्ट करते हैं। अच्छा फिर हम दोनों बुढ़िया अकेले हैं सर, वो आप देखें अपने तक रखें, अपने तक हम तस्लीम नहीं करते इस बात को। आप भाभी जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह काम कर रही हैं, भाभी को अल्लाह ताला इन्हीं तवानाइयों के साथ हमारी भाभी को जवान रखें। तो मेरा ख्याल है बात को आगे बढ़ाएंगे। बिल्कुल आगे बढ़ाते हैं। लेकिन मैं अमजद भाई आपसे बड़ा मुतासिर हूँ कि एजुकेशन के हवाले से भी देख रहे हैं, फिर वो आपको पता है वो राशन के हवाले से भी कितनी इनकी वर्किंग, और फिर माशाल्लाह ट्रांसमिशन का टाइम है। अमजद एक बात आपको देखकर मैं एक नाज़रीन से भी गुफ्तगू करता चलूँ, फिर इसके बाद हम अपने मनकबत खां की तरफ बढ़ चलेंगे। बिल्कुल। अमजद भाई देखें, आप मुझे एक टॉपिक याद आ जाता है जब आपको मैं देखता हूँ, जिस तरीके से आप सोचते हैं लोगों के बारे में, मोहब्बत है आपकी। बिल्कुल इसी तरह से है कि लोग जो है ना वो पड़ोस में देखते हैं कौन है क्या है। मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ, नाज़रीन से भी कहता हूँ, हमारे जो अभी हाज़रीन बैठे हैं उनसे भी गुफ्तगू करता हूं मंसूर भाई, कि आपसे रोज़े क़यामत में ये नहीं पूछा जाएगा कि आपके पड़ोस में कोई काफिर, कोई हिंदू, कोई शिया, कोई सुन्नी, कोई देवबंदी या किसी भी मसलक का शख्स मर गया, आपसे नहीं पूछा जाएगा। लेकिन हाँ, अगर कोई भूखा मारा गया तो ये पूछा जाएगा, तो ये ज़रूर पूछा जाएगा। और आप जो वर्किंग करते हैं बिना किसी नस्लो मज़हब को, मतलब कि किसी मसला फिरके की, मतलब कि मंसूर भाई क्या कहेंगे इस बारे में? जुड़ी हुई निस्बत है सादिक लाखानी साहब, जुड़ी हुई निस्बत है रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो जुड़ा है। वो जब भी किसी के लिए भला करने निकलेगा वो रंग, जबान, मजहब, मसलक कुछ नहीं देखेगा, ये निस्बत उनकी है, तो बस उनकी निस्बत से जुड़ो। शहजाद भाई आपकी तरफ आ जाएं, जुड़ जाएं हम भी। दो अल्फाज मैं भी अदा कर दूं। ये जैसे लाखानी साहब ने जो सवाल किया उसका जवाब दे दूं कि नेचर में तो घुट्टी में है, ये मेरे पेरेंट्स की तरफ से, मेरे माशाल्लाह वो दिख रहा है माशाल्लाह। बाकी की जो ये अभी जो एक्टिविटी है ये मंसूर भाई का दिया हुआ तोहफा है, या इनका इनसे वो लिया हुआ है, इनसे तासुर लिया है कि इनके पीछे हम चल पड़े। तो इस वक्त मैं बताऊँ आपको 24 घंटे में से सिर्फ 4 घंटे नींद हो रही है सर। मैं सुबह 6 बजे उसके मतलब यहाँ से फारिग हो गया, शहरी से फारिग हो गया, मैं घर जाता हूँ, वहाँ से फ्रेश होकर स्कूल जाता हूँ, स्कूल से फारिग हो गया, फिर मैं दोबारा मंसूर भाई के पास आता हूँ 2 बजे, 2 बजे के बाद फिर मैं 5 बजे घर पहुँचता हूँ, फिर 2 घंटे व्लॉग करता हूँ, और व्लॉग करने के बाद फिर इफ्तार के बाद फिर 4 घंटे सिर्फ नींद हो रही है मुसलसल। हुकूक लिबास जो है वो आपको और चार्ज कर देता है, अल्हम्दुलिल्लाह ये चार्ज करता फिर चलता है। बिल्कुल, बस आप फिर आपको कंटिन्यू करते हैं। मोहम्मद शहजाद कश्मीरी साहब हमारे साथ मौजूद है। फिर शहजाद जी क्या सुना रहे हैं आज हमें? अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं K21 चैनल की तमाम इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब मंसूर साहिर साहब आपका, आपकी मोहब्बत, सादिक लाखानी भाई आपका, कि आप लोगों ने मुझे यहाँ पर मदऊ किया। अता कीजिए। हम्दो सना के लिए परवरदिगार की, और उसके बाद ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए।
آپ لوگوں کا آپ کے اس چینل کے لیے میں دعا گو ہوں کہ پروردگار اس چینل کو K21 چینل کو پروردگار اور ترقی عطا فرمائے. آپ لوگ محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ, یقیناً آپ کی محنتیں رنگ لائیں گی, اور انشاءاللہ ابھی تو ہیں ہی آپ ماشاءاللہ, آپ کو عزت و شہرت پروردگار نے دی ہے چینل کو. انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ اور آگے آپ انشاءاللہ ترقی کریں. جی میں جو ہوں سب سے پہلے نعت پڑھنا چاہوں گا. پڑھیے سر پڑھیے, مطلب ہمارے لیے خوش بختی ہے. ہاں میں اپنے جو ہے وہ آج کا جو آغاز ہے وہ کلام نعت سے انشاءاللہ چند اشعار آپ کو سناتا ہوں. سب سے پہلے آپ لوگ درود پڑھ دیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اجازت ہے؟ جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں, جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں, سر اٹھا کر اسے چلنا کبھی آیا ہی نہیں. آپ کی محبت ہے منصور ساحر بھائی. جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں. شعر پیش کروں گا بطور خاص, سماعت فرمائیے گا کہ یا نبی آپ کا ہم سر کوئی کیسے ہوتا, یا نبی آپ کا غم سر کوئی کیسے ہوتا, آپ سا دوسرا اللہ نے بنایا. سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے. آپ سا دوسرا اللہ نے بنایا ہی نہیں, جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں. زندگی کیا ہے کبھی بھی نہ سمجھ پاؤ گے, زندگی کیا ہے کبھی بھی نہ سمجھ پاؤ گے. عشق سرکار اگر دل میں بسایا جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں. اور کیا خوبصورت شعر ہے. بطور خاص سماعت فرمائیے گا منصور ساحر صاحب, صادق لاکھانی بھائی, امجد بھائی, سماعت فرمائیے گا کہ میں ثنا خان محمد ہوں کہا جب میں نے, میں ثنا خان محمد ہوں کہا جب میں نے. پھر کیا ہوا, گردشوں نے کبھی پھر مجھ کو ستایا, گردشوں نے کبھی پھر مجھ کو ستایا نہیں. آپ کے پیارے نواسوں نے جو پایا ہے شرف, آپ کے پیارے نواسوں نے جو پایا ہے شرف, وہ شرف دہر میں اوروں نے تو پایا نہیں, وہ شرف دہر میں اوروں نے تو پایا نہیں. جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں, اور میرے سرکار کے دربار میں آنے والے, بطور خاص شعر پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیے گا کہ میرے سرکار کے دربار میں آنے والے سبھی اپنے ہیں, یہاں کوئی پرایا ہی نہیں, سبھی اپنے ہیں, یہاں کوئی پرایا ہی
باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں. مکتے کی عبادت شاعر ولایت استاد سید سہیل شاہ صاحب کا لکھا ہوا کلام کہ کب کے آ جاتے مدینے میں یہ شہزاد و سہیل, کب کے آ جاتے مدینے میں یہ شہزاد و سہیل. آپ نے شاید ابھی ان کو بلایا ہی نہیں, جس نے سر باب محمد پہ جھکایا ہی نہیں. سبحان اللہ. شہزاد بھائی آپ نے تو ہمیں مدینے کا دیدار کرا دیا ہے, ماشاءاللہ کیا بات ہے. بالکل اپنا آپ کے ساتھ ہی سلیم بھائی, سلیم مستان صاحب بسم اللہ کریں آپ. دین و دنیا دین و دنیا بطول دیتی خیر, دین و دنیا بطول دیتی ہے, دین و دنیا بطول دیتی ہے, دین و دنیا بطول دیتی ہے, اور رزق سارا بطول دیتی ہے, رزق سارا بطول دیتی ہے. بطور خاص ارے جس کا سایہ ہے دونوں عالم پہ, جس کا سایہ ہے دونوں عالم پہ, اس کو سایہ بطول دیتی ہے, اس کو سایہ بطول دیتی ہے. بطور خاص ایک عقیدہ پیش خدمت ہے تو رضا کے کائنات علی, ہے تو رضا کے کائنات علی, پس پردہ بطول دیتی ہے, پس پردہ بطول دیتی ہے. مولا کائنات کہتے ہیں کہ میں تو عالم کائنات کا مشکل کشا ہوں. میری مشکل کشا کون ہے؟ جو ہے مشکل کشا ہے اس کو بھی, جو ہے مشکل کشا ہے اس کو بھی, خود سہارا بطول دیتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. خود سہارا بطول دیتی ہے. منظر پیش مت کر رہا ہوں بطور احمد مولا حسین ہے. گود احمد میں یوں دیا شے کو, گود احمد میں یوں دیا شے کو, اور جیسے کعبہ بطول دیتی ہے, جیسے کعبہ بطول دیتی ہے. اب بطور خاص مولا عباس کے حوالے سے بھی شعر پیشمت کرتا ہوں, سلسلہ بندہ ہوا ہے, بڑے بھائی کا ذکر ہے. بطور خاص جھولا غازی کا جو جھلائے گا, سبحان اللہ. جھولا غازی کا وہ جھلائے گا, جس کو جھولا بطول دیتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کو جھولا بطول دیتی ہے. جی ہیں مستان صاحب, جی ہیں آپ. واہ واہ سبحان اللہ. شیر اب دیکھیں گا. بولے سلمان, ارے رتبہ سلمان کو ملا کیسے, رتبہ سلمان کو ملا کیسے, بولی بولی فضا بطول دیتی ہے. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بسان بھائی, بہت. بولی فضا بطول دیتی ہے. مختاب کی سماعت نظر, یہ عطائے سخن اور سلیم, یہ عطائے سخن ظہور اور سلیم, یہ عطائے سخن ظہور اور سلیم, یا علی یا بطول دیتی ہے, دین و دنیا بطول دیتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. برحمد علیہ وسلم. بھابھی آپ نے ابھی یہ کلام سنا, بہت
واضح حوالے ملتے ہیں ہمیں تاریخ سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے، مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی ذات سے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکل رہے ہیں زندگی کے معاملات میں، دین کے معاملات میں، وہاں حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا ان کے ساتھ کھڑی ہیں. آج کے دور کی عورت کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ جس طرح بی بی خاتون جنت جو ہے مولا علی کے ساتھ ہر مشکل میں ساتھ کھڑی، آج کی عورت کو کیا پیغام ہے؟ آپ ماشاءاللہ ایک اسکول سسٹم بھی رن کرتی ہیں، سوشل ورک بھی کرتی ہیں، گھر بھی سنبھالتی ہیں، کیسے مینیج ہو رہا ہے؟ کیا پیغام دیں گی کہ آنے والی خواتین جو ہیں جو ہمیں دیکھ رہی ہیں، کل انہوں نے ماں بننا ہے، ان بچیوں نے، لڑکیوں نے، کیسے مینیج کریں؟ اس کے لیے تو مطلب یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں مطلب تعلیم ضرور حاصل کرنی چاہیے. سب سے پہلی بات یہ ہے، اس سے ہمیں بہت زیادہ شعور ملتا ہے تعلیم حاصل کرنے سے ہمیں، اور مطلب ہر چیز کا ہمیں ہو جاتا ہے کہ ہمیں گھر کیسے چلانا ہے. اور مطلب آج کی عورت مطلب مردوں کے بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہو کر کام کر رہی ہیں. اور آج کی عورت مرد کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جو جس محنت کے ساتھ کام کر رہی ہے، یقیناً یہ سلام تحسین ہے. میں نے کہا سلسلہ وہیں سے جڑتا ہے، اور آج بھی حصہ بقدر جسہ، لیکن تھوڑا سا جو معاشرتی تبدیلیاں آتی ہیں تو وہ پھر وہ جو ایک خاندانی حوالے ہیں نا، وہ کہیں ایسا لگ رہا ہے کہ ٹوٹ رہے ہیں. تو کہیں برداشت کم ہو رہی ہے ہم لوگوں میں؟ کیا کرنا چاہیے؟ برداشت کم ہو رہی ہے، نفسا نفسی کا عالم ہو گیا ہے بہت زیادہ. کہیں دیورانی جٹھانیوں میں خاندان میں یہ مسئلے ہیں، نند بھاوج میں یہ مسئلے ہوتے ہیں، ساس بہو میں بہت زیادہ مسئلے مسائل چل رہے ہوتے ہیں. تو کیسے مینیج کیا جانا چاہیے؟ کہاں اپنے آپ کو تھوڑا سا سمجھا لیں، کمپرومائز کرنا سیکھیں؟ اب اگر آپ مطلب ساس کے رتبے پہ ہیں تو آپ کو کمپرومائز کرنا پڑے گا سب سے زیادہ، کیونکہ ایک بچی آپ لے کر آتے ہیں تو اسے اتنا مطلب زیادہ اندازہ نہیں ہوتا آپ کے گھر کے ماحول کا، تو آپ اسے تھوڑا سا اسپیس دیں تاکہ وہ آپ کے ماحول میں ایڈجسٹ ہو پائے. مطلب بہت سے لوگ ایسے خواہش کرتے ہیں کہ وہ آپ کے گھر آئی ہے اور آپ اس کو بالکل اپنے ماحول میں ایک دم سے ایڈجسٹ کر پائیں، تو ایسا ہوتا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہمیں اسپیس دینا چاہیے اور بڑوں کو ہی کمپرومائز کرنا چاہیے. اگر چھوٹے کوئی غلطی کر لیتے ہیں تو اسے ہمیں اگنور کرنا چاہیے اور اسے پیار سے محبت سے لے کر اسے سمجھانا چاہیے، اسے اپنے مطلب حساب سے لے کر چلنے کی کوشش کر دینی چاہیے. بالکل امجد بھائی، یہی جو بھابھی نے بات کی کہ جب بڑے تھوڑا سا کمپرومائز کرتے ہیں اور وہ اسپیس دیتے ہیں تو پھر یقیناً بچوں کے دل بھی بڑے ہوتے ہیں. جیسے ماشاءاللہ بھابھی نے بتایا، بیٹوں کے ساتھ بہویں بھی بڑھ چڑھ کر آپ کے اس کار خیر میں شریک ہوتی ہیں. کیا کہیں گے؟ منصور بھائی، اس میں دیکھیں جیسے آپ نے جملہ کہا کہ عدم برداشت، ہمارے یہاں عدم برداشت ہو گئی ہے، چاہے وہ چھوٹے ہوں چاہے بڑے ہوں. اور جیسے تھوڑی دیر پہلے لاکھانی صاحب بات کر رہے تھے کہ حقوق اللباس، یہ ساری چیزیں حقوق جو آپ نے سوال کیا نا وہ حقوق اللباس سے متعلق ہے. اور ہماری جو جڑیں ہیں وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام جو انبیاء کرام ہیں، تمام جو خواتین ہیں، انسپائریشن ہمیں وہیں سے ملتی ہے. تو اگر ہم ان کو دیکھیں اور ان کی نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کریں اور حقوق اللباس کا خیال کریں تو یہ سارے مسئلے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے، کیونکہ مسئلے مسائل کی جو جڑ ہے وہ حقوق اللباس ہی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. اگر وہ بہو اپنے ساس کے حقوق کا اپنا فرد اور اس کے حقوق کا تحفظ کر رہی ہے تو مسئلہ ختم ہے. سسر اپنی بہو کے حقوق کا تحفظ کر رہا ہے تو مسئلہ ختم ہے. بیٹا اپنے باپ کے حقوق کا تحفظ کر رہا ہے تو مسئلہ ختم ہے. جڑ کہاں پہ آتی ہے؟ حقوق اللباس. حقوق اللباس اگر ہم سمجھ جائیں، جو کہ میں سمجھتا ہوں تمام عبادتوں سے افضل عبادت ہے، اللہ نے یہ ہمیں بھیجا ہی اسی دنیا میں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ ہم اپنے اس کے بندوں کی مخلوق کی خدمت کر سکیں. بھائی سلامت رہیے، آپ سلامت رہیے. جی بس پھر اپنا شہزاد بھائی کیا سنا رہے ہیں؟ پھر دوسرا منقبت سنا رہے ہیں، نعت سنا رہے ہیں؟ جی جی، اب میں منقبت سناؤں گا آپ کو. سنا دیجئے. بالکل مولا علی کی شان میں جو سبحان اللہ میں پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ بہت ہی مشہور و مقبول کلام ہے جن کو مرحوم سید مسیب رضوی صاحب نے پڑھا. ابھی حال ہی میں ان کا انتقال ہوا. پروردگار ان مرحوم کے درجات کو بلند فرمائے. شاعر ولایت استاد سہیل شاہ صاحب نے لکھا، ان کو کئی منقبت خانوں نے پڑھا مگر سب سے پہلے سید مسیب رضوی صاحب نے پڑھا. پیش کروں گا، انشاءاللہ آپ سنیں گے تو انشاءاللہ جو ہے اس محفل میں اور چار چاند لگ جائیں گے. بر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد. سلیم استان بھائی. مسلح پہ میں نے علی کا قصیدہ
جو ہی گنگنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے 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 خدا کی قسم پھر عبادت کا مجھ کو بڑا لطف آیا سویرے سویرے خدا کی قسم پھر عبادت کا مجھ کو بڑا لطف آیا سویرے سویرے منصور بھائی صادق بھائی بطور خاص شعر پیش کروں گا بھائی سماعت فرمائیے گا نکل کر اندھیروں کے نرغے سے غرے جب در شے پہ آیا سویرے سویرے نکل کر اندھیروں کے نرغے سے غرے جب در شے پہ آیا سویرے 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 تو زہرا کے بیٹے نے ایک پل میں اس کا مقدر جگایا سویرے سویرے تو زہرا کے بیٹے نے ایک پل میں اس کا مقدر جگایا سویرے سویرے اور کتنا خوبصورت شعر آ گیا بطور خاص سماعت فرمائیے گا مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے ملائک نے جس وقت حمد و ثنا کی فضاؤں میں گونجی صدا یا علی کی ہاں ملائک نے جس وقت حمد و ثنا کی فضاؤں میں گونجی صدا یا علی کی صدا یا علی کی پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے پرندوں نے بھی اپنی بولی میں نعرہ علی کا لگایا سویرے سویرے حاصل منقبہ شعر پیش کروں گا منصور بھائی صادق بھائی حاصل عزت بھائی سماعت فرمائیے گا انشاءاللہ بہت ہی خوبصورت شعر ہے مرضی حسنین ہے مرضی حسنین مرضی خدا کی ابھی سیدہ کے لبوں پر دعا تھی ہے مرضی حسنین مرضی خدا کی ابھی سیدہ کے لبوں پر دعا تھی لبوں پر دعا تھی لباس جنا لے کر لباس جنا لے کر رضوان جنت نے در سویرے سویرے
لباس جنا لے کر رضوان جنت نے در کھٹکھٹایا سویرے سویرے. مکتے سے پہلے آخری شعر پیش کروں گا, سماعت فرمائیے گا. مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے. مہک باغ عصمت کی ہر سمت پھیلی لگا یوں کہ آمد ہوئی سیدہ کی. بطور خاص سماعت فرمائیے گا. مہک باغ عصمت کی ہر سمت پھیلی لگا یوں کہ آمد ہوئی سیدہ کی, ہوئی سیدہ کی. جگی میں نے گھر میں چراغ غدی سے کسا کو جلایا سویرے سویرے. جگی میں نے گھر میں ہدی سے کسا کے دیے کو جلایا سویرے سویرے. مصلی پہ میں نے, مکتے کی عبادت ہے, مکتہ پیش کروں گا, سماعت فرمائیے گا. مصلی پہ میں نے علی کا قصیدہ جو ہی گنگنایا سویرے سویرے. شاعر ولایت سید سہیل شاہ صاحب کا لکھا ہوا مشہور و مقبول کلام مکتہ پیش کرتا ہوں. میں نعت علی پڑھ کر سویا تھا شب کو پسند اس قدر آئی یہ بات رب کو. میں نعت علی پڑھ کر سویا تھا شب کو پسند اس قدر آئی یہ بات رب کو, یہ بات رب کو. سہیل ایک فرشتہ, سہیل ایک فرشتہ شفاعت کی میری سند لے کے آیا سویرے سویرے. سہیل ایک فرشتہ شفاعت کی میری سند لے کے آیا سویرے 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 سویرے. کیا خوب, بہت خوبصورت. پروردگار سہیل شاہ صاحب کی توفیقات میں اضافہ کریں, اور یہ کلام جب بھی آپ پڑھتے ہیں مصیب رضوی صاحب آنکھوں کے سامنے آ جاتے ہیں. مولا ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے. اور بنا تمید کے سلیم بھائی, سلیم حسن صاحب ابھی کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ حضور نعت کے چند اشعار میں بسم اللہ بسم اللہ آتا ہو. بسم اللہ. بس صلوات پڑھ دیگا محمد وآلہ اللہم صلی علی محمد وآل محمد. یا محمد تیرے در کی کیا شان ہے, سبحان اللہ. یا محمد تیرے در کی کیا شان ہے, ساری دنیا تیرے ساری دنیا تیرے در پہ قربان ہے. یا محمد تیرے در کی کیا شان ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. صرف ہم ہی نہیں تیرے در کے غلام, صرف ہم ہی نہیں تیرے در کے غلام, ہر نبی تیری چوکھٹ کا دربار. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا محمد تیرے در کی کیا شان ہے, سبحان اللہ. نقطہ باس و ناس تک یا
नबी, नुक्ता-ए बास वन्नास तक या नबी। अरे तेरे घर में पला सारा कुरान, सुभान अल्लाह, या मोहम्मद सुभान अल्लाह। तेरे दर की क्या शान है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नात तेरी जहाँ पर पढ़ी ना गई, नात तेरी जहाँ पर पढ़ी ना गई, वो शहर वो गली अब भी वीरान। बेशक बेशक। बिल्कुल ही हकायत है, क्या बात। या मोहम्मद तेरे दर की क्या शान है। अरे जिसको कहते हैं जन्नते ये ले जहां, जिसको कहते हैं जन्नत ये ले जहां, हाँ वो जन्नत तेरे घर का दाला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। भाई सलामत रहिए। या मोहम्मद तेरे या मोहम्मद तेरे दर की क्या बात है। शान सुभान है। अल्लाह। बाप की तुमको होने नहीं दी कमी, बाप की तुमको होने नहीं दी कमी, बाप बन कर तेरे साथ इमरान। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। या मोहम्मद सलामत रहे तेरे माशाल्लाह। दर की क्या शान है। लफ्ज़ किरतास पर जो लिखे हैं वसीम, लफ्ज़ किरतास पर जो लिखे हैं वसीम, ये नबी के नवासे का एहसान। सुभान अल्लाह। या मोहम्मद तेरे दर की क्या शान है। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन कराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद कहते हैं नाजरीन आपको। हमें पंजाब से दो नात खानों ने ज्वाइन किया है वक्फे में। हमारे साथ इस वक्त तशरीफ़ रखते हैं कामरान अली चिश्ती। अस्सलाम वालेकुम। आपका ताल्लुक़ खानेवाल से है? जी जी माशाअल्लाह। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है मोहम्मद बिलाल रज़ा कादरी, आपका ताल्लुक़ खानपुर से है। तो मेरा ख्याल है हमने भाभी से जो गुफ्तगू शुरू की थी वो भाभी पे हम दोबारा आते हैं और हम पूछते हैं कि भाभी सरकार को, हुकूमत को और जो बड़े बड़े इदारे हैं उन्हें कोई तजवीज़ कि जी बच्चों की तालीम को और ज़्यादा फोकस हम कैसे कर सकते हैं, कोई तजवीज़, कोई ऐसी बात कि जो आपके जहन में हो कि अगर ये बात सरकार करे तो और ज़्यादा बेहतरी हो सकती है। ख़ास तौर पे सरकारी स्कूलों की हालत बहुत ख़राब हुई हुई है, तो उस पर कैसे तवज्जो दी जा सकती है? सरकारी स्कूलों को तो आप हाल पूछे ही ना, तो जी। बहुत बुरा हाल है वहाँ पे। बच्चे ज़मीनों पे बैठ के तालीम हासिल कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, टीचर्स आते हैं नहीं आते हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं है उनका। गवर्नमेंट को चाहिए कि उन्होंने जो बनाए हैं स्कूल उन पे तवज्जो दें, उसके मयार को देखें। मतलब वही जो बुनियादी, अमजद भाई वो जो भाभी कहना चाह रही हैं कि जो चेक एंड बैलेंस का जो हवाला है ना, सरकारी उम्माल जो है वो ठंडी मशीनों में बैठे रहते हैं अपने कमरों में, निकलते नहीं है। फुकदान है ना सर, फुकदान है, मतलब देखभाल का निज़ाम का, मैनेजमेंट का निज़ाम, सब कुछ फुकदान है। मतलब सरकारी स्कूल बना तो दिए गए हैं लेकिन उनमें कई बच्चे हैं, कई जानवर बंधे हुए हैं, कई उस्ताद हैं, कई तालीम है, कई किताबें हैं, कई कुछ नहीं है। तो तालीम जो आपने अगर मशवरा जो बात की कि सरकार को क्या मशवरा देना चाहिए, तो सरकार को देखिए, हम दुनिया में तालीम सबसे हाईएस्ट पेड है दुनिया में, और हमारे यहाँ तालीम सबसे लोवेस्ट पेड है। अगर जिसको कोई काम नहीं आता वो टीचर बन जाता है, और वो 15 ग्रेड और 16 ग्रेड में इंग्लिश का टीचर, उर्दू का टीचर, मैथ का टीचर बना हुआ है, बच्चे उससे, और वो आ भी नहीं रहा है। चले बन गया वो तो बहुत अच्छी बात है, रोज़गार मिल गया, अल्लाह ने उसको कोई ना कोई तरतीब दे दी। तदरीस जो है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो पेशा है, पेशा जो है हमारे वो ऐसा मुकद्दस पेशा है, ये पैगंबरों वाला पैगंबरों का पेशा है। और वो एक चीज जो हम बार बार भाभी दोहराई जाती है कि वो जो स्कूल माफिया,
یعنی پرائیویٹ اسکولز کو خاص طور پہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ ایسے جائنٹ ہوں جو اس طرح کا عمل کرتے ہوں گے معاملات کو اپنے انداز سے, لیکن اگر یہ پرائیویٹ اسکول نہ ہو تو پھر تو بہت تعلیم کا نقصان ہو جائے. جی بالکل ایسا ہی ہے, پرائیویٹ اسکول نہ ہو تو گورنمنٹ اسکول سے ہم تعلیم نہیں حاصل کر بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. وہاں پہ تعلیم کا فقدان ہے گورنمنٹ اسکول میں, اور یہاں پر جو ہے وہ فیس مافیا جو معاملات ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر یہ سارے معاملات بہرحال پیوستہ رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ, کہ کچھ کالی بیڑے ہر جگہ ہوتی ہیں, ایسے ہی تو اگر یہ بالکل بھی نہ ہو, سارے ہی بند ہو جائیں تو تعلیم تو بالکل ہی ختم ہو جائے نا. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. صادق بھائی کیا آپ کا موڈ بن رہا ہے اب آپ کا؟ میں چاہ رہا ہوں کہ یہ نعت خواں بیٹھے ہمارے ساتھ, تو پنجاب سے تشریف لائے ہیں خاص طور پہ K21 کی ہماری اس ساری ٹرانسمیشن میں. تو ہم کامران چشتی صاحب بھائی سے کہوں گا کہ بس کچھ نعت مقبول کے کچھ اشعار سنا دیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. سبحان اللہ. کرم آج بالائے بام گیا ہے, کرم آج بالائے بام گیا ہے, زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے, زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر, درودوں کی بارش ہے کونوں مکان پر, کہ آجم یا گا امام گیا ہے, کہ آجم یا کا امام گیا ہے, کرم آج بالائے میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روزے میں غیشے, میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روزے میں غیشے, نبی کا وسیلہ ہے, میرے کام آ گیا ہے, نبی کا وسیلہ ہے, میرے کام آ گیا ہے, کرم آج بالائے جہاں چھڑ گیا گے ذکر شاہ مدینہ
جہاں چھڑ گیا گے ذکر شاہ مدینہ، وہیں پر درود و سلام گیا ہے، وہیں پر درود و سلام گیا ہے، کرم آج بالائے چراغ ہوا بز میں ہستی میں خالی، چراغ ہوا بز میں ہستی میں خالی، نگاہوں میں حسن تمام گیا ہے، نگاہوں میں حسن تمام گیا ہے، کرم آج بالائے بام گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے۔ سلامت رہیے کامران علی چشتی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ جی لاکھانی صاحب، میں کہتا ہوں محمد بلال رضا قادری صاحب سے بھی جو محفل جمی ہوئی ہے، جو محفل جمی ہوئی ہے کنٹینیو لے کے چلیں، سبحان اللہ۔ ہاں تو محمد بلال رضا قادری بھائی کیا سنا رہے ہیں آپ ہمیں؟ آپ خانپور سے تشریف لائیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میں کہتا ہوں کہ جو ہے ذکر نعت بھی ہو جائے اور ذکر اہل بیت بھی ہو جائے، بالکل ساتھ ہی ساتھ ساتھ ہی ساتھ بھی پڑھتے ہیں، تو مل کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ ضرور بھی ہوگا، مل کے پڑھیں گے جناب۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی، سب سے بالا و بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ پڑھنا قصیدہ حق دے ولیدہ، پڑھنا قصیدہ حق دے ولیدہ، سارے لگاؤ سارے لگاؤ ہو نعرہ علی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولیدہ، پڑھنا قصیدہ۔
ایک عام بالے ایک خاص بالے ایک عام بالے ایک خاص بالے جڑا خاص بالے زہرا دلالے جڑا خاص بالے وہ زہرا دلالے نیزے تے چڑھ کے قرآن سناوے نیزے تے چڑھ کے قرآن سناوے سب نو پڑھایا سب نو پڑھایا سب نو پڑھایا ہو کلمہ نبی دا پڑھنا قصیدہ مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے علی کا بغض چہرہ بگاڑ دیتا ہے علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر ارے علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا رل کے سناؤ رل کے سناؤ نعرہ علی دا پڑھنا قصیدہ اور زہرا دا شوہر پیران دا پیرے زہرا دا شوہر پیران دا پیرے میں کی دسے باں کتنا امیر سبحان اللہ میں کی دسے باں کتنا امیر تا تو سراتوں عرش اولا دیں تا تو سراتوں عرش اولا دیں سارے دسارا سارے دسارا سارا سارے دسارا ہو رقبہ علی دا پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جزاک اللہ بہت شکریہ محمد بلال رضا قادری آپ خانپور سے تشریف لائے ناظرین کرام پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہے جیسا کہ بھابھی صاحبہ نے فرمایا تھا کہ جو سرکاری اسکولوں کی حالت زار ہے اگر اس پہ عمال حکومت باقاعدہ توجہ دیں چیک اینڈ بیلنس کا نظام قائم کریں تو اسکول بھی ہیں اساتذہ بھی ہیں بچے بھی ہیں فنڈ بھی ہیں صرف جانچ پڑتال کا نظام نہیں ہے چیک اینڈ بیلنس کا نظام نہیں ہے جس کی وجہ سے یہ سارے پرابلمز آتے ہیں لاکھانی صاحب شکریہ ادا کریں مہمانوں کا تاکہ پھر ہم اجازت لیں ہاں بالکل آج کے ہمارے مہمانوں کو شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے ساتھ جو ہیں ہمارے مہمان کامران علی چشتی صاحب بہت شکریہ ساتھ محمد بلال رضا قادری صاحب اور پھر کسی نام کے محتاج نہیں امجد قریش صاحب اور پھر بھابھی ثنا قریشی بہت اگر آپ اجازت ہو تو میں اپنے جو ویسے تو ہم اپنے طور پہ اس کو مینیج کر رہے ہیں لیکن اگر ہم ناظرین سے حاضرین سے یہ کیمرہ آپ کا اس میں www.tmcef.org یہ میرے ای میل ہے ہماری اس پہ اگر دوبارہ ریپیٹ کر دیں www.tmcef.org اور ٹیلی فون نمبر ہے 0310113215 113215. بہت شکریہ ناظرین کرام ہمارے سیگمنٹ کا اس سحری ٹرانسمیشن میں وقت ختم ہو رہا ہے جب آپ بریک سے واپس آئیں گے تو ایک خوبصورت گلدستہ بچوں کا سجا کے بینا خان آئیں گی اور وہ اپنے سیگمنٹ کا آغاز کریں گی مجھے اجازت دیجیے کل انشاءاللہ اگلی سحری میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے اللہ حافظ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। K21 की सहरी ट्रांसमिशन में बीना खान की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए आपका पसंदीदा सेगमेंट जिसका नाम है बचपन और दीने इस्लाम। इस्लाम मोहब्बत का मज़हब, अमन का मज़हब, सलामती का मज़हब। ये मज़हब हमें मोहब्बत करना सिखाता है और दीन इस्लाम में बच्चों के साथ ख़ास कर हुक्म दिया गया कि अपने छोटे बच्चों के साथ शफ़क़त से पेश आएँ, मोहब्बत से पेश आएँ और उनकी तरबियत पर ख़ास तवज्जो दें। तो आज भी हमारे साथ इस सेगमेंट में बचपन और दीन इस्लाम में बहुत नन्हे मुन्ने मेहमान मौजूद हैं और कुछ ही देर में हम उन लोगों का इंट्रोडक्शन आप लोगों से करवाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर वो हमारे जो इस वक्त स्क्रीन के उस तरफ हमें देख रहे हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बच्चे इस सेगमेंट में पार्टिसिपेट करें तो टेलीविज़न स्क्रीन पर मंसूर साहिर के नाम से कॉन्टेक्ट नंबर आ रहा होगा, उस पे आप हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए और इस तरह आपके बच्चे भी इस सेगमेंट में शामिल हो सकते हैं। और जनाब ये जो हमारा ज़बरदस्त सा प्यारा सा मासूम सा सेगमेंट है बचपन और दीन इस्लाम, इस सेगमेंट में हमें स्पॉन्सर किया है जनाब यमलैंड टेस्टी ग्रुप ऑफ कंपनी ने। और इसके अलावा इस सेगमेंट में हमें हमारे साथ ताउन किया है करीम ऑप्टिक्स गुलशने इकबाल ने। जनाब अब हम अपने नन्हे मुन्ने मेहमानों से करवाते हैं आप लोगों की मुलाकात। आज माशाल्लाह बहुत सारे मेहमान हैं, आपका दिल देख करना ये खुश हो जाएगा, बाग बाग हो जाएगा। कौन कौन है हमारे साथ? सबसे पहले हम बताएं कि हमारे साथ मौजूद हैं अहमद अली जो नात खां भी हैं। तो सबसे पहले ऐसा करते हैं कि अहमद अली से नात सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद अली। वालेकुम अस्सलाम। जी बेटा कौन सी नात सुना रहे हैं, सुनाइए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। करम आज बालाए भामा गया है, करम आज बालाए, करम आज बालाए भामा गया है। ज़ुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, ज़ुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है। करम आज बालाए मज़ा तब है सरकार मैशर में कह दे, मज़ा तब है सरकार मैशर में कह दे। वो देखो हमारा गुलाम आ गया है, वो देखो हमारा गुलाम आ गया है। करम आज बालाए भामा गया है, ज़ुबां पर मोहम्मद का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अहमद अली बहुत बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। अच्छा अब हम इंट्रोडक्शन करवाते हैं और सबसे पहले हम सबसे जो छोटी आज नन्ही मुन्नी शहजादी, आज वैसे दो नन्ही मुन्नी में फ़ैसला करना मुश्किल है कि कौन सी ज़्यादा नन्ही मुन्नी है, लेकिन हम आपसे इंट्रो करवाते हैं यहाँ से। जी अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा सा ज़ोर से बोलेंगी। शाबाश। नाम क्या है बेटा आपका? वसीला सकीना। दोबारा। वसीला सकीना। वसीला माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है आपका, वसीला सकीना नाम है माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है। अच्छा जनाब बेटा थोड़े सा आप आगे आ जाइए। जी आपका नाम क्या है? मोहम्मद जुल्किफिल। मोहम्मद जुल्किफिल। और माशाल्लाह मोहम्मद जुल्किफिल बहुत अच्छे अंदाज में असनाए हुस्ना सुनाते हैं और इन्होंने कल भी हमें सुनाई थी सहरी ट्रांसमिशन में। जी आपका नाम? शाहलीज़ इब्राहिम। शाहलीज़ इब्राहिम। और अब यहाँ जी अनाया उमर। अनाया उमर। और ये बंतशा मनम शेख।
آج بہت مشکل نام آ رہے ہیں جناب. منتشا. منتشا منم شیخ. منتشا بہت پیارا نام ہے. جی بیٹا مائک لیجیے. محمد علی. محمد علی. محمد علی ماشاءاللہ. اچھا نیکسٹ کو دیجیے. دیان ظفر. دیان ظفر ماشاءاللہ. جی چھوٹی. منزا ملم شیخ. سوری منزا ملم شیخ. منزا ملم شیخ. منزا منم شیخ. ٹھیک ہے. منزا ادھر آئیں گی کیا؟ لائیں مائک دے. منزا آپ ادھر آ جائیے. ہاں بس بیٹھ جاؤ. ویری گڈ. ایکچولی منزا سے بہت فاصلہ ہو گیا تھا نا تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کیسے بات کروں. اچھا جناب انٹرو ہو گیا ہے ہمارے بچوں کا. ٹھیک ہے. اچھا اب قرت ہمیں کسی بچے نے کہا تھا میں قرت سناؤں گا انشاءاللہ. آپ نے کہا تھا. چلیں ذوالکفل نام ہے آپ کا تو ذوالکفل بہت اچھی قرت کرتے ہیں تو آئیے ہم ذوالکفل سے اسٹارٹ کرتے ہیں. جی ذوالکفل بیٹا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سبحان اللہ. اچھا سبحان اللہ کہتے ہیں سب کہیے ایک ساتھ کہ کل بھی میں نے کہا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا جو اتنی پیاری شہزادی ہے نا ابھی انہوں نے نام بھی بڑا ذرا ایک دفعہ اور نام بتائیے. وسیلہ سکینہ. وسیلہ سکینہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا وسیلہ سکینہ ہمیں کچھ سنائیں گی آج؟ کیا سنائیں گی؟ نعت سنائیں گی؟ یاد ہے ماشاءاللہ سنائیے. آئیں بھائی وسیلہ سے نعت سنتے ہیں. چلیں وسیلہ بسم اللہ سنائیے. ٹھیک ہے. نعت کون سی نعت؟ بچوں کی یہی باتیں اچھی لگتی ہے. نعت کون سی نعت؟ اچھا وہ نور والا آیا ہے آتی ہے؟ آقا یا شاہ مدینہ. شاہ مدینہ سنائیے. آقا آقا یا شاہ مدینہ واللہ واللہ ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. بہت پیاری بچی. اچھا یہ والی بچی بھی اپنا نام ایک دفعہ اور بتائیں. میں بھول جاتی ہوں کیا کروں. منزلہ ملم شیخ. منزلہ. اچھا منزلہ آپ کیا سنا رہی ہیں آج؟ ہم نے آنکھوں چلیں بھائی مائک پکڑیں اور پھر سنائیں اور آواز تھوڑی سی تیز آواز. آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا جی عنایا آپ کیا سنائیں گی؟ آج میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 1 سناؤں گی. چلیں سنتے ہیں. عنایا سے سنتے ہیں. سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ البقرہ مدنیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاءاللہ بہت اچھے سے یاد تھا آپ کو. اچھا وقت کم ہے جلدی جلدی آپ ہمیں کیا سنائیں گی؟ نعت سنائیے. صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ شہ سوار براق و امیر علم دافع ہر بلا دافع ہر مبا دافع کہہ دو امراض رنج و علم. صاحب تاج وہ
شاہ معراج وہ صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. آج ماشاءاللہ سارے ہی بچے ہمارے پاس بہت ٹیلنٹڈ اور بہت اچھے آئے ہیں، لیکن وقت چونکہ کم ہے. جی بیٹا اپنا نام بھی بتائیے اور آج ہم نے کیا سنا میرا نام محمد علی ہے سنائیں. اور میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شعر سناتا چاہتا ہوں. چلیں سنائیں بسم اللہ. ایمان آپ حاصل ہے ایمان آپ ہیں، آزا ہوں میں کہ اب میری پہچان آپ ہیں. ماشاءاللہ ہیرو کے آپ پر کبھی ہے آپ کو خیال، امت کے واسطے بھی پریشان آپ ہیں. ماشاءاللہ دامن میں آپ کے ہیں تو عالم کے نعمتیں ہر زاویے سے سور رحمان آپ ہیں. ماشاءاللہ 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 بہت زبردست. بہت کس نے یاد کروایا تھا؟ مما نے؟ مائک پہ بتائیں. میری اماں اور بابا نے. ویری گڈ. اچھا برابر والے کو مائک دیجیے. جی بیٹا ٹائم تھوڑا کم ہے اور مائک کو تھوڑا اس طرف سے پکڑیے، اس گھمائیے مائک کو. ہاں اب آپ بتائیے آپ کیا سنا رہے ہیں؟ نعت سنائیے. ٹائم کم ہے، تھوڑا سا کم شیر. پن چیتن کا غلام ہوں، میں تو پن چیتن کا غلام ہوں، میں فقیر خیر الانام ہوں، میں فقیر خیر الانام ہوں، میں غلام میں ابن غلام ہوں، میں تو پن چیتن کا غلام ہوں، میں تو پن چیتن کا غلام. ماشاءاللہ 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 بہت زبردست. تھینک یو سو مچ بیٹا. اچھا جی اور شالیزے آپ کیا سنائیں گی؟ میں آج ایک نعت سناؤں گی. ٹھیک ہے نعت سنائیے. اچھا ٹائم کم ہے تو صرف 2 اشعار. ٹھیک ہے چلیں. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا اب اسماء الحسنہ سنیں گے. ٹائم کم ہے تو اگر آپ ہمیں تھوڑے سے سنا دیں آج. اور یہ بچہ بہت، میں نے اسپیشلی آج اس کو بلوایا ہے کیونکہ یہ بہت ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کی بلیسنگ ہے اس کے اوپر، یہ بہت اچھا اسماء الحسنہ پڑھتا ہے. جی بیٹا بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نسألک یا من هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوقير القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي
متعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المالي الصاد النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل صلاة على أسعف مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلنا ذكرك ذاكرون وغفل عن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ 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 ذوالکفل آپ نے دل خوش کر دیا، بہت اچھے، اللہ پاک آپ کے نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ جی جناب وقت کم ہے، آخری کوسچن پوچھوں گی، جلدی جلدی جواب دینا ہے، ٹھیک ہے؟ سحری میں کون کون اٹھتا ہے؟ ہاتھ اٹھانا ہے، ہاتھ اٹھانا ہے۔ اچھا، اور امی کو زیادہ تنگ کون کرتا ہے؟ ہاتھ اٹھانا ہے، ہاتھ اٹھانا ہے۔ اچھا، یہ بھی تنگ کرتی ہیں، آپ بھی تنگ کرتے ہیں، سچ بولنا چاہیے، بہت اچھی بات ہے کہ سچ بولنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اچھا، امی افطاری میں سب سے اچھی چیز کیا بناتی ہیں؟ جلدی جلدی ذوالکفل۔ کباب، چالیزے، رول، انایا، سموسے، جی بیٹا، سینڈوچ، جی، شربت، یس دانیار، جلدی ماما اچھا کیا بناتی ہے؟ نہیں ٹائم نہیں ہے، سموسے، فروٹ چاٹ، چھولے، فروٹ چاٹ، گڈ ہو گیا، جی بیٹا، جی فروٹ چاٹ۔ اور جناب آج وقت کم تھا اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ بچے جو ہیں ہمارے پاس آج ماشاءاللہ کافی سارے، اور سب بچوں کو مزہ آیا؟ جی۔ ایک ساتھ بولیں گے، مزہ آیا؟ جی۔ بہت مزہ آیا؟ جی۔ اور اب جب آپ صبح اٹھ کے مما افطار بنائیں گی، افطار کی تیاریاں کریں گی، تو سب ہاتھ بچائیں گے مما کا؟ جی۔ زور سے؟ جی۔ کوئی جھوٹ نہیں بولے گا؟ کوئی مما کو تنگ نہیں کرے گا؟ ویری گڈ ہو گیا۔ جی جناب، اور پروگرام کا جو وقت ہے وہ اختتام کی طرف رواں دواں ہے۔ اختتام سے پہلے میں بتانا چاہوں گی کہ ہمارا سیگمنٹ بچپن اور دین اسلام، اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ تعاون کیا کریم آپٹکس گلشن اقبال نے، اور اس کے علاوہ یم لینڈ ٹیسٹی گروپ اینڈ کمپنی نے، تو بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ اور جناب ہمارے وہ دیکھنے والے جو اسکرین کی اس طرف ہمیں دیکھ رہے ہیں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے اس سیگمنٹ کا حصہ بنے، تو جناب آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر منصور ساحر کے نام کے ساتھ ایک کانٹیکٹ نمبر نظر آ رہا ہوگا، اس پہ کانٹیکٹ کیجئے، اور یہ رابطے کا نمبر ہے، رابطہ ہو جائے گا، اور پھر آپ کے بچے بھی یہاں اس سیگمنٹ میں ہوں گے ہمارے ساتھ، سب مل کے کہیں گے انشاءاللہ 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 انشاءاللہ۔ تو جناب اگلی سحری میں ہوتی ہے آپ سے ملاقات، اب تک کے لیے بس اتنا ہی۔ بینا خان کی طرف سے اللہ حافظ، سب کہیں گے اللہ حافظ، ایسے کر کے کہیں گے اللہ حافظ، تھینک یو، اللہ حافظ۔ دیکھو